بسم اللہ الرحمن الرحیم. سوال پوچھا گیا کہ کھانا شروع کرتے وقت بسم اللہ پڑھنا بھول گیا تو درمیان میں کون سی دعا پڑھے. حدیث شریف میں ہے کہ کھانے کے شروع کے وقت اگر کوئی شخص بسم اللہ کہنا بھول جائے تو جس وقت یاد آئے اس طرح کہہ دے بسم اللہ ہی اولہ و آخرہ. اس کہنے سے وہی ثواب اور برکت حاصل ہو جائے گی جو اول پڑھنے میں ہے. عائشہ رضی اللہ عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا اکل احدکم فنسی ان یذکر اللہ علی طعامہ فلیقل بسم اللہ اولہ و آخرہ. رواہ الترمذی و ابو داود. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بائیں ہاتھ سے کھانا اور خیرات کرنا جائز ہے یا نہیں؟ بائیں ہاتھ سے کھانا کھانا اور پانی پینا بلا عذر خلاف سنت ہے. عن ابن عمر رضی اللہ عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا اکل احدکم فلیأکل بیمینہ وَإِذَا شَرِبَ فَلْيَشْرِبْ بِيَمِينِهِ. رواہ مسلم. کہ دائیں ہاتھ سے کھانا اور پینا چاہیے اور صدقہ کرنا دائیں ہاتھ سے بہتر ہے. عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال سبعۃ یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ ورجل تصدق اخفاء حتی لا تعلم شماله ما تنفق یمینه. الحدیث بخاری جلد ایک صفحہ 91. اس حدیث میں دائیں ہاتھ سے صدقہ کرنے کا ذکر ہے اور اگر بائیں ہاتھ سے بھی کر دیتا ہے تو جائز ہے.